Oh.
میانی خدایا واریا آسانیت جماعت اسم زمدید لداسی کریم خدایا ای جماعت شو علماء کرام دعوت کران امی موجوب کی ام کرن دعا سین کرمید گناہ کر معاف ذات ذل جلال حضرت اللہ میانی رب منگان چی یمو یمو علماء یت تبلیغ کر واز پر مولای کائنات تینزی عمل ان میں وسیل خدای کر از سائن گنہن مغفرت یا رسول اللہ پروردگارا یا علی یا علی نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ علماء اہل سنت زندہ باد حضرت علامہ و مولانا مفتی شکیل احمد مصباحی صاحب زندہ باد آل جموں و کشمیر تحریک صوت الاولیاء زندہ باد تو چونکہ سین عزیز مکرمی حضرت علامہ و مولانا مفتی شکیل احمد مصباحی صاحب مدظلہ نورانین ایمو ان تشریف یمی بوزناون تو قال اللہ وقال رسول اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم تو چونکہ میون ٹائم اس تر بجے پیٹھے بہرحال میون ٹائم سب دیو البتہ اشیت پر سرس یار واتن تیمن اس پانچ بجے پیٹھ میں ٹائم جتمت بہرحال پانچ بجے حکن بتی من ونی ویدت کین تیم پتشو محفل نکاح ماغم گتپورا اندر تیمو دب نمازی مغرب گسو تو یہ تی پارے زمدہ ریش واریا زیاد اویچ کوشش کرام بر وقت پنی سی ٹائم اس پیڑ ینیچ لیکن یتمن شپت اتار چڑھاو اور یور گسن یل سین زیٹ بروٹ کنی آسن طالب علمن ہن چنپت شبان بروٹ کنی ممبری شریف اس پر کھڑا سب دن کے اس چھ ہمیش زیٹن قدر کرن والن من انشاءاللہ الحمدللہ اس کرو تی انشاءاللہ اس روزو کران تی پنین اکابرن پنین زیٹن ہند احترام اشن یم چیزو کہن تی جل اگر ٹائم یی تی کے کوئی غم نہیں کوئی گلا نہیں کوئی شکوہ نہیں اس تحت پڑھتے تن برازا اگر نہ اس لکن خطاب کرو تی کے صرف سلامی از کرو اس تحت پڑھتے تن برازا اس یمو تل تی تل سرچ سر زمین پڑھ یم ساتھ یم بلا برحال سین عزیز مکرمی زی عزت زی وقار حضرت علامہ مولانا مفتی محمد شکیل احمد مصباحی سمد دزلہ نورانی اہل سنت والجماعت شان آن تبان چپت کین ایسی یت مسجد پاکس اندر جلوگار البت بکر کینسن منٹن تو ہی بروٹ کین کین گزرشات تبلیغ حقن بکیرت کین موضوع حقن ببیان کیرت کین واز حقن بتمیائی پیرت کین یہ میں آئی تو ہی بوزنی آمد چھو لیکن بکر کیا گزر اشاد اللہ تعالی دین ایس من بوزن خط زیادہ عمل کرنو توفیق واز تبلیغ چھ اس واریہ بوزان اگر اس منکن موبائل اس پیٹ کلک کرو اور نید کہنت کا مولی صبح یستے نصیحت کری یستے واز پیرو مگر ضرورت چیئے مکتھینز عملی ہیں یس عمل ونکن سوسائیٹی منز نظری شنگسان تو چو اچھان تو چو بوزان تو چو پران زیادہ میانی خود زیادہ کیا اشن زیادہ سوشل میڈیا سیتن تیوتا رشت کے برحال البت تو چو میانی خود زیادہ بہتر زانان ونکن کچا شی بے حیائی تو بہرا روی مول چھو پنی کوئی رسید گناہ کرا یعنی امش حالات ونکن یہ کرنے والا اور کوئی نہیں ہے یہ چھو پانس منان بشس مسلمان ممکن چھو یہ تیائیس مسجد پاکس من کن ساتن برہمی صفس آسان لیکن بوئی چھو کرا پنی بین سید غلط ہمسائی چھو کرا ہمسائی کوئی رسیتن غلط
امیک وجہ کیا چھ امیک ریزن کیا چھ الیت گہرائی کن چھ گسان وجہ چھ یہ ہوئی کہ مسجدن ہند درواز چھ سانین جوانن مشت گمیت اچھا صحیح بزن کر تو ہی سوال میں ونیو اسمز کس کس چھ اس پانچن وقتن نمازن پابندی سان چھ حفاظت کران دپیو الا ماشاءاللہ نیرن تیم منز کہیں منز میان کنچو بلا تاجدار علیہ السلام و سلامن کر بیان دمن قیامت کی دو یل عملن ہی حساب ہے کم دو اچھا قیامت اس پر یقین اشنا مون مت قیامت اگ دو تاجدار علیہ السلام فرماوان یل قیامت اس منز عملن ہند کیا ہی ہے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کر روایت فرمو جناب محمد رسول اللہ فرمو اے ابو حریرہ کل قیامت کے دن جب اللہ اعمالوں کے بارے میں انسان سے پوچھے گا سب سے پہلے اللہ نماز کے بارے میں پوچھے گا نماز متعلق گویت نماز متعلق گش سوال در روز محشر اس اندر علم پنی ترہ سالہ زندگی تو پانچ ترہ سالہ زندگی ہند مطالعہ چس کران گور چس کران مشن وہن ورین نمازی پرمت بچوس دہن ورین درام نماز پرنی وہن ورین ہی نماز کود گئی اچھنا حساب قرآن کران بیان بدقسمتی شیئے کن اشن قرآن مجید مطالعہ کران اشن قرآن کریم پران قرآن کریم چو سانین گرن اندر اچو تیتھائی پویٹن تات ریحل پیٹ تات قرآن چو تات ریحل اندر یکنس ستھاون آمد چو اچو تمی آئی تات گلاف اندر یمی آئی سو تات قرآن مجید تات گلاف مز بارن آمد چو مین جوانن چن زہن تی زحمت کرمت یہ قرآن مجید کڑھان با امی گلاف مز نبر بکرہ ہم قرآن مجید مطالعہ بکرہ ہم قرآن مجید بخور مطالعہ بسناہ ات قرآن مجید بوچہا مکہ چوانن خدا تو خدای سند رسول بوچہا مکہ چو فرماما ذات ذل جلال حضرت اللہ رب کرن قرآن مجید سندر بیان حافظو علی الصلوات والصلاة الوسطی لوگو نمازن کریو حفاظت اسیز مناو کانفرنس تے اس کرو اجتماع تے وہری پت وہری مطلب گون کہ عشق رسول مبتلا عشق رسول وہری کانفرنس کرن چھنے یمی چیز اس دلیت کہ عشق رسول اکی وہری بعد محفل سجاونک مطلب چھنے یہ کہ عشق رسول نہیں عشق رسول وہ ہے جو ہر روز فجر کی نماز فجر کی اذان سنے گا اور فجر پڑھنے کے لیے مسجد میں آئے گا اور نماز فجر بجماعت ادا کرے گا وہی عشق رسول سبحان اللہ عشق رسول عشق صحیح تاجدار علیہ الصلات والسلام فرمونا دبن تو کریو ذکر کیا کریو ذکر سویت میل دلن کیا قرار فرمو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن تکرن بیا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دبا اگر تو دلن چو قرار ضرورت تو کیا کریو ذکر کم سنز ذات پاک حضرت اللہ جل شان مگر اس گئی امی ذکر نش گفل اس تروی ذکر اس مشروی ذکر آز چھن جوانس نماز پرن پت ذکر کرنس کیا آز چھن مینس جوانس صبحی سل وطن پت اوراد فتیہ پرنسوم فرصت ایشن فجر پرن تا اوراد فتیہ کج پہ پریا انز یلن مین جوانن نماز فجری پور نمان تس اوراد کج پہ اوراد پہ سوئی یوس نماز فجر خدر قرآن پر سوئی یوس صبح بیادار گو تو مسجد پاکس مز پرن نماز فجر باجما نماز عشاء پرن شام شنگن برون باجما یہ ہوئی چھو تبلیغ یہ ہوئی چھو آز یہ ہوئی چھو نصیحت قرآن مجیدن کر بیان یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان اننوالو او انفسکم اک بچیو پنن کمنو ونن
مومنن ایمان والن کلمہ پرن والن دبنک اے ایمانن والو اخ بچایو پنن پان تے بے بچایو پنن اہلو عیال مد مولا کمینش اور میلن جواب قران مجید من تپن نارے گو اللہ رب العزت یل فرماون تو بچایو پنن پان بے بچایو پنن اہلو عیال از ناری جہنم نش ایمان رب کمی آئے صحابہ گئی در خدمت جناب محمد رسول اللہ امو گر عرض جاٹی نبی علیہ السلام والسلام ایسے از دور یہ فکر پنن پان چو بچاو ناری جہنم کنار نش مگر پنن عیال کت بڑن بچاو تاجدار علیہ السلام والسلام ہج واپس پنن صحابہ ایمان و صحابو ولو بہمانو کیا منوک مقصد چو رب ذوالجلال اللہ رب العزت چی فرمان تمن کامل حکم دی پنج سہلو ایالس یمو کامیوں سی تن رز گچ ذاتی پاک حضرت اور تمو کامیوں نش رٹن بیان ایال پات یمو کامیوں نش ناراض چو ذات ذوالجلال حضرت اللہ تو آئے دن چمیون جوان تمنی کامیان من ملوث گسن یمن کامیوں من ناراض چو پروردگار شراب تی چمیانی جوانس ونکن عام بے حیائی تی چمیانی جوانس ونکن پروفیشنل بنیومت یہ ٹرنڈی بنا منی میون جوان ایم چی بے حیائی بنومت پنن وطی رئی ایم میانی جوان میانی عزیز میانی بائی قرآن کریم پر اللہ رب العزت چی فرما من ملا تقرب السنا انہو کان فاہشت وسا سبیلا دبنا یتنا فیش کامی برون گزک یتنا بے حیائی برون گزک یتنا بے حیائی قریب گزک میں دو مولا کیوں دو پن یہی راستہ تجھے جہنم میں لے جائے گا مولا تو کرے کیا علامہ اقبال علی رحمہ ونن دبنا گر کرنی ہے جہاں گیری محمد کی غلامی کر عرب کا تاج سر پر شہنشاہ عجم ہو جا حضرت اللہ اللہ رب العزت سن نبی فرما من پنجن یارن اے میانو یارو جنتی کن پچھن پیڑے جو بیہون صحابو گر ار ٹاٹی نبی یم جنتی بڑھ کم حل گئی یا رسول اللہ جنت ای عرش مجید از بیڑ اشکت بیمو دنیا من جنتی کن پچھن لنک میانو یارو جنت کے کناروں پہ بیٹھا کرو صحابہ نے عرض کی اے نبی اللہ یہ جنت کے کنارے ہے کیا آقا نے فرمایا جنت کے کنارے وہی ہے جہاں پہ اللہ کا ذکر ہوا کرتا ہے یہ تک ذکر مصطفیٰ یا ذکر خدا اس چلن وہی جنت کے کنارے ہیں ان جنت کے کناروں پہ بیٹھا کرو ان جنت کے کناروں میں بیٹھا کرو کیونکہ اللہ نے ان ذکر کرنے والوں کو بخش دیا ہوتا ہے خدا انچی من ذکر کرن والے ناسن کیا بخشو مت رب ذوالجلال کیا جی میانو جوانو میانو عزیزو یمنی محفلن منشو دلن میلن کیا قرار تو سکون اوی منن علمدار دبن دل چھی گاڑتے حکمو شوبہ
سب جو یک سانا ملتا آشکن میں آئے بن یلی سب جو یک سانا ملتا آشکن میں آئے وطوہ روی چھم جانا تابا آشکن میں آئے بردوش چس کرنا رزگلزار خدایا یہ مویم محفل انسانز کرین خان کر آباد